پٹاخے بھی پھوڑتے ہیں, تو ڈول محرم میں اور شب برات میں پٹاخے. پٹاخے پھوڑنا یعنی آتش بازی, آتش بازی بھی حرام ہے اور یہ فضول خرچی ہے. قرآن پاک میں فرمایا گیا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, فضول خرچ کرنے والے شیطانوں کے بھائی ہیں. وہ بھی فضول خرچ بہت بڑا ہے. فضول خرچی حرام ہے میاں, قوم بھوکوں مر رہی ہے اور آپ پیسے کے اندر آگ لگا رہے ہیں. اگر 10 روپے 20 روپے لے کر کوئی اس میں آگ لگائے سب کہیں گے یہ احمق ہے, اور اس کی پھل جھڑی خرید کر یا پٹاخہ خرید کر اس میں آگ لگائے تو یہ پیسے ہی میں تو آگ لگانا ہے. تو پیسے میں آگ لگانا یا پٹاخہ پھوڑنا, پٹاخہ خرید کر پھوڑنا, آتش بازی کھیلنا, یہ سب حرام و گناہ ہے, شیطانی کام ہے. اس سے بچنا واجب ہے, لازم ہے. مسلمانوں خود بچو, اپنے بچوں کو بھی اس بری لعنت سے, بدعت سے بچاؤ.